انسانی حقوق کا تحفظ اور انسانیت کا احترام ہر قیمت پر لازم ہے۔ انسانی حقوق کا عالمی دن 10 دسمبر اقوام متحدہ اپنے انسانی حقوق کے چارٹر پر عمل درآمد کرنے میں ناکام۔ افسوس اس وقت دنیا میں انسانی حقوق اور انصاف کے علمبردار ادارے غزہ میں جاری اسرائیلی جارحیت، قتل عام اور انسانی حقوق کی سنگین پامالی کی روک تھام اور فلسطین کے جائز حقوق دلوانے سے عملی طور پر قاصر ہے۔ یاد رہے کہ اقوام متحدہ نے مسئلہ فلسطین پر متعدد قراردادیں منظور کر رکھی ہیں جن میں تشدد کے خاتمے اور فلسطینی ریاست کے قیام کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اس کے باوجود مسئلہ فلسطین ابھی تک حل طلب ہے، لہذا آج ضرورت اس امر کی ہے کہ اقوام متحدہ فلسطین میں جاری اسرائیلی بربریت اور اندھوناک مظالم کے مستقل فی الفور اقدامات کرے۔